ਮੈਨੂੰ ਕਲਮਾ ਪੀਰੇ ਪੜ੍ਹਾਇਆ ਹੋਵੇ, ਜ਼ਰਾ ਦੱਸ ਹਾਂ ਕਿਵੇਂ ਪਕਾਇਆ ਏ, ਉਹਨੇ ਅੰਦਰ ਚਾਨਣ ਲਾਇਆ ਏ, ਪੜ੍ਹੀਏ ਸਰਤਾਜ ਸਦਾਵੇ ਤੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦਾ ਮਹਿਰਮ ਰਾਜੇ ਆਦਮਿਓ ਉਹ ਲੱਜ ਪਾ ਲਿਆ ਸਾਡਾ ਜਿਹਦਾ ਨਾਮ ਗਰੀਬ ਨਵਾਬ ਮੇਰੇ ਖਾਜਾ ਕੀ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲਲਾ
انوار چشتیاں اجمیر ہست مطلائے انوار چشتیاں سلطان ہند قافلہ سالار چشتیاں بخوبی ہم جو مہتا بندہ باچی علماء کرام تشریف فرمانا میں مسکین نے کیا پڑھنا ہے بخوبی ہم جو مہتا بندہ باچی بخوبی ہم جو مہتا بندہ باچی و ملک دل باری پائندہ باچی کہ حاکم کن کے فردار و دنیشر و روے آج کا شرمندہ باچی دہی جانت با عشق خوب رویا دہی جانت با عشق خوب رویا یقیناً تا قیامت زندہ باشی بہندیو با شوخیو ہم جو خسرو ہزار خان ما برکندہ باشی اور یہ لا الہ الا اللہ عثمان ہارونی کہ یارِ شیخ منصور حضرت خواجہ عثمان ہارون کیونکہ رب اس چیز کو سمجھ رہے ہیں فرماتے ہیں منم عثمان ہارونی کہ یارِ شیخ منصور منم عثمان ہارونی کہ یارِ شیخ منصور ملامت می تو ندخل کے و من بردار ملامت می کو ندخل کے و من بردار می رقسم صدیق اکس حسن کمال محمد است صدیق اکس حسن کمال محمد است فاروق ذل جاہ جلال محمد است اس مات عائشہ میں جمال محمد است اس مات ضیاء شمع میں جمال محمد است ہے در بہار باغ خصال محمد است کیوں اسلام محال عطاعت خلفائے راشدین اسلام با عطاعت خلفائے راشدین ایمان با محبت آل محمد السلام علیکم.